غلام خواجہ ہیں، ہم غلام خواجہ ہیں، کہہ دو یہ زمانے سے ہم غلام خواجہ ہیں، ہم غلام خواجہ ہیں، کہہ دو یہ زمانے سے کہ ہم غلام خواجہ ہیں، کہہ دو یہ زمانے سے ہم کبھی نہیں ڈرتے اپنا سر کٹانے سے، ہم کبھی نہیں ڈرتے، اور خواجہ جب بلائیں گے ہم ضرور جائیں گے، خواجہ جب بلائیں گے ہم ضرور جائیں گے، خواجہ جب بلائیں گے ہم ضرور جائیں گے، کون ہم کو روکے گا ان کے در پہ جانے سے، کون ہم کو روکے گا، اور پہلے تم عقیدت سے جھولیاں تو پھیلاؤ، پہلے تم عقیدت سے جھولیاں تو پھیلاؤ، پہلے تم عقیدت سے جھولیاں تو پھیلاؤ، ہر مراد پاؤ گے ان کے آستانے سے، ہر مراد پاؤ گے، اور ہو گیا ہے میں ہو گیا میں خواجہ کا، خواجہ ہو گئے میرے دیوانے، ہو گیا میں خواجہ کا، خواجہ ہو گئے میرے، ہو گیا میں خواجہ کا، خواجہ ہو گئے میرے، میرے جتنے دشمن تھے لگ گئے ٹھکانے سے، میرے جتنے دشمن تھے، اور بھول کر بھی خواجہ کو تم خفا نہیں کرنا، بھول کر تم خواجہ کو تم کبھی خفا نہیں کرنا، بھول کر بھی خواجہ کو تم خفا نہیں کرنا، مولا روٹھ جاتا ہے ان کے روٹھ جانے سے، مولا روٹھ جاتا ہے ان کے روٹھ جانے سے، ہم غلام خواجہ ہیں، کہہ دو یہ زمانے سے، کہہ دو یہ زمانے سے، ہم کبھی نہیں ڈرتے اپنا سر کٹانے۔ ہمارا موبائل اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کرنے کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ شامی نگر ڈیجن پر، اور اپنے شہر کے جلسے نات ہمارے یوٹیوب چینل موبائل اپلیکیشن اور ویب سائٹ پر اپلوڈ کرانے کے لیے رابطہ قائم کریں، ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے 8286169833۔